بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء، ذو الجلال والجمال والكمال والجبروت، سبحان الملك المعبود، سبحان الملك المقصود، سبحان الملك الموجود، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا أبدا، سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. من لوگوں نے دامِ درمِ قدمِ زخن اس نیک کام میں حصہ لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو برابر درجہ سے نوازے، مولانا مجیب علی صاحب قادری رضوی حضور مفتی اعظم نگر اللہ تبارک و تعالیٰ قدموں کے سچے مریض کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ توفیق سے لطیف عطا فرمائی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے اور ان جیسے دوسرے افراد سے مسلک سنت جماعت کی تعداد خدمت سے اللہ تبارک و تعالیٰ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں حضرت مولانا مجیب علی صاحب کی ان خدمات کو قبول فرما لے، مسجد کو اور مدرسے کو اہل سنت و جماعت کی تائید اور اس کی حمیت و حمایت کے لیے یا اللہ مضبوط ترین ذریعہ بنا، مسلک اعلیٰ حضرت کا یا اللہ یہاں سے علم بلند فرما، یا اللہ دین کی تعلیمات کا مینار نور یہاں پر پیدا فرما دے، یا اللہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جلد سے جلد اس کی تمام تعمیرات کو پائے تکمیل تک پہنچا، اور اس کے تعلیمی امور کو بھی یا اللہ خوب ترقی اور استحکام عطا فرما، غیب سے ان سب کاموں کے لیے اسباب مہیا فرما دی، الہی خیر گردانی باپ شاہ، الہی خیر گردانی باپ شاہ، الہی خیر گردانی باپ شاہ، مولانا مجیب علی صاحب کو یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں صحت و عافیت قوت اور حیات طویل عطا فرما، کہ وہ تیرے دین کی خدمت کریں اور اہل سنت و جماعت کی نصرت و یاوری کے لیے اسباب مہیا فرما، اللہم ربنا آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا، وہیئ لنا من امرنا رشدا، وہیئ لنا من امرنا رشدا، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرشی و قاسم سیدنا و مولانا محمد علی آلہ وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لیجئے
تم کو جو راضی کرے, تم کو جو راضی کرے, ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں دو, اور ٹھیک ہے نام رضا تم پہ کروڑوں دو, ٹھیک ہے نام رضا تم پہ کروڑوں دو. دیزان محترم, آپ جانتے ہیں کہ الحمدللہ مرکز اہل سنت جب سے یہ قائم ہوا ہے الحمدللہ یہاں پر جو دین و سنیت کا کام جاری و ساری ہے آج اس کو دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ, اور انشاءاللہ اس میں مزید ترقی ہوگی, یہیں تک محدود نہیں رہیں گے انشاءاللہ, اور مزید اس کو آگے بڑھانا ہے اور مزید پیغام سنیت کو عام کرنا. اس کے لیے آپ سب کا ساتھ اور آپ سب کی دعائیں اور آپ سب کی محنتیں ہمارے ساتھ ہونی چاہیے, انشاءاللہ یہ کام آگے بڑھتا جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس کا ترقی عطا فرمائے. تو اس سلسلے میں آپ سب توجہ فرمائیں اور جو کام ابھی باقی رہ گیا ہے اس کام کو جلد سے جلد نپٹانے کی ہم سب کی ذمہ داری محسوس کریں, اللہ تعالیٰ اس کا بہترین صدا اور جلد دونوں جہاں میں. وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے, جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. انشاءاللہ جو خدمت ہم سے ہو سکتی کریں گے. آئیے آپ تشریف لائیے. ہر جمعرات کو عشاء کی نماز کے بعد ختم قادریہ شریف کی محفل ہوتی ہے, ہر جمعہ کو 1:30 بجے سے 2:30 بجے تک تقریر ہوتی ہے اس فقیر کی. آپ لوگ تشریف لائیے انشاءاللہ, ابھی تھوڑی دیر میں اتنی ساری معلومات آپ کو ہوئی ہیں, اگر ہر جمعہ پابندی سے آپ تشریف لائیں گے تو اور بھی آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور سنیت میں نکھار پیدا ہوگا انشاءاللہ.